स्वीडन के दारुल-हुकूमत स्टॉकहोम से आरफ किसाना का सलाम कबूल कीजिए। स्वीडन की अहम खबरें, रिपोर्ट्स और उन पर तबसरे का सिलसिला स्वीडन की डायरी आपकी खिदमत में पेश है। सबसे पहले हम पाकिस्तान में हालिया सैलाब से जाँ बहक होने वालों के लवाहिकीन से इजहार ताज़ियत करते हैं और जहाँ भी जानी और माली नुकसान हुआ है उस पर अपने गहरे दुख का इजहार करते हैं। और यहाँ स्वीडन में जो हमारी कम्युनिटी है और बहुत से दूसरे लोग हैं वो उन लोगों की इमदाद के लिए सरगर्म अमल है। अख़ुवत स्वीडन ने इस सिलसिला में ये एक मुहिम शुरू की हुई है और आपसे भी गुजारिश है कि आप सैलाब के मुतासरीन की इमदाद के लिए अख़ुवत स्वीडन के इस मुहिम में शामिल हो जाएं और ये दिए गए स्विश नंबर और पोस्ट जायरो नंबर पर अपने अतियात रवाना करें। 11 सितंबर को स्वीडन के इंतखाबात हो रहे हैं और इंतखाबात से कबल ही अब कबल अज़ वक्त वोट डालने का सिलसिला शुरू हो गया है। तो जो लोग 11 सितंबर को किसी वजह से वोट नहीं डाल सकते या वो उस दिन रश से बचना चाहते हैं तो अपने अपने इलाके में वो जाके अपना वोट जो है वो कास्ट कर सकते हैं। यहाँ आप सबसे गुजारिश ये है कि हमारे बहुत से लोग जो हैं वो इंतखाबी अमल में हिस्सा नहीं लेते और वोट वो नहीं डालते और वो ये कहते हैं कि हमारे वोट से क्या फ़र्क पड़ेगा। उनसे ये गुजारिश है कि आपके वोट से बहुत फ़र्क पड़ेगा। आपका वोट या यहाँ पे रहने वाला कोई भी स्वीडिश शहरी है बराबर है बिल्कुल। तो अगर आप वोट नहीं देंगे, अपनी राय का इजहार नहीं करेंगे तो ये जो मुआशरा है, हुकूमत है या जो आपके हकूक़ हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ नहीं हो सकेगा। तो जिस जमात को भी आप बेहतर समझते हैं आप उनको वोट दें। इस सिलसिले में एक जो है वो सिलसिला शुरू किया जा रहा है जिसमें स्वीडन की तमाम सियासी जमातों का तारफ़, उनका मंशूर, उनका इंतखाबी प्रोग्राम क्या है और वो क्या करना चाहते हैं वो आपके सामने पेश किया जाएगा, जिन्हें देखकर आप ये फ़ैसला कर सकेंगे कि आपको किस जमात को वोट देना चाहिए। बहरहाल आप जिस जमात को भी वोट दें आपको इंतखाबी अमल में ज़रूर शरीक होना चाहिए। और यहाँ अभी हालिया जो इंतखाबी जायज़े आए हैं और ये इतवार की जो दागन नेहतर अखबार है इसने ये ओपिनियन पोल के मुताबिक बताया है कि जो मौजूदा वज़ीर आज़म मगदलिना अंडरसन है ये इनकी मकबूलियत 50% से भी आगे चली गई है और उनके करीब तरीन हरीफ जो मॉडरेट पार्टी के उल्फ क्रिस्टरसन हैं उनकी मकबूलियत जो है वो बहुत कम है। तो अभी आइंदा आने वाले दिनों में मज़ीद जो है वो इंतखाबी जायज़े जो है वो सामने आएंगे और उन तमाम से आपको जो है वो आगाह किया जाता रहेगा। गोतलान में समर में जो है वो तमाम स्वीडिश सियासी जमातें जाती हैं और वहाँ पे जो है वो अपने इंतखाबी मंशूर को पेश करती हैं, आलमदालन उसको कहते हैं। वहाँ पे एक इंतहा पसंद एंगस्ट्रोम जो नियो नाजी का जो रुकन था, इंतहाई दाएं बाजू के जो इंतहा पसंद होते हैं, उसने वहाँ पे हमला करके एक स्वीडिश मशहूर साइकियाट्रिस्ट डॉक्टर इंगमारी को उसने कत्ल कर दिया। लेकिन अब जो प्रोसिक्यूटर है उसने ये बताया है कि उसका असल निशाना जो है वो सेंटर पार्टी की लीडर जो है अनिलोव थी। तो इस पे जो है वो मीडिया में बहुत बातें की गई हैं और स्वीडन की वज़ीर ख़ारजा ने भी इस हवाले से जो जिनका ताल्लुक सोशल डेमोक्रेट से है उन्होंने कहा जी कि ये सारे का सारा जो किया दरा जो है वो SD डेमोक्रातना का है। उन्होंने इंतहा पसंदा नज़रियात को लोगों में फ़रोग़ दिया है जिसकी वजह से ये सारा मामला सामने आया है। बहरहाल इसके साथ ही एक और रिपोर्ट भी बड़ी चौंका देने वाली है कि स्वीडन के जो मौजूदा इंतखाबात हो रहे हैं इनमें 300 के करीब इंतहाई दाएं बाजू के इंतहा पसंद जो है वो भी उम्मीदवार हैं और उनमें सबसे ज़्यादा जो उम्मीदवार हैं वो SD पार्टी से हैं, उनका तादाद 214 है। लेकिन दूसरी जमातों में भी वो दाएं बाजू के जो इंतहा पसंद हैं वो भी शामिल हैं, जिनमें सोशल डेमोक्रेट में वो 22 लोग शामिल हैं, जबकि जो क्रिश्चियन डेमोक्रेट है और मॉडरेट पार्टी है उसमें 20-20 लोग जो हैं उनकी इंतखाबी फहरिस्त में इंतहा पसंद शामिल हैं। सिर्फ जो है वो मिलियो पार्टी उसमें कोई भी इंतहा पसंद जो है वो उनका उम्मीदवार नहीं है। तो इस लिहाज से ये भी जो है वो एक बड़ी अलार्मिंग रिपोर्ट है कि इंतहाई दाएं बाजू से ताल्लुक़ रखने वाले इंतहा पसंद जो हैं वो इंतखाबात में हिस्सा ले रही है। इसलिए आपसे गुजारिश है कि आप अपना वोट डाल के उन लोगों को
روک سکتے ہیں۔ سویڈن میں مہنگائی کی شرح جو ہے وہ بڑھ رہی ہے، اور مہنگائی کی شرح بڑھنے کی وجہ سے یہاں پہ آپ کو پتا ٹیکسز جو ہیں وہ میونسپیلٹی کمیونز لگاتی ہیں۔ اب ان کی جو ایسوسیشن ہے پورے سویڈن کی، انہوں نے کہا ہے کہ اگر یہی سلسلہ جاری رہا تو ہمیں ٹیکسز میں اضافہ کرنا پڑے گا، اور جو میونسپل لیول پہ ہم جو ٹیکس کا بڑا حصہ ہم دیتے ہیں اس میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ اور ساتھ ہی یہاں کے ایک بینک نے یہ بھی رپورٹ دی ہے کہ سویڈن کی جو معاشی ترقی ہے اگلے سال اس کی شرح جو ہے وہ کم رہے گی۔ یہاں پہ جو شرح سود ہے اس کے بڑھنے کی وجہ سے مکانوں کی قیمتوں میں کافی کمی واقع ہونا شروع ہوئی تھی، اور جولائی میں اسٹاک ہوم میں 3.5% قیمتیں گر گئی تھیں، لیکن اب اگست کے مہینے میں مکانوں کی قیمتوں میں دوبارہ اضافہ ہونا شروع ہو گیا ہے، اور یہ اضافہ 1.4% ہے۔ تو اس طرح سے یہ شاید جو ہے اب مکانوں کی قیمتیں مزید نہ گریں، لیکن آئندہ آنے والے دنوں میں جو انٹرسٹ ریٹ ہے اور جو افراط زر ہے یہ بھی بڑے جو ہے وہ فیکٹرز ہو سکتے ہیں۔ کووڈ کی صورتحال کے حوالے سے سویڈن کے جو محکمہ صحت عامہ ہے اس نے کہا ہے جی کہ ستمبر کے آخر تک جو ہے وہ اس میں بہتری آ جائے گی، کیونکہ اب بھی سویڈن میں جو ہے وہ کووڈ کے بہت سے کیسز سامنے آ رہے ہیں، اور ساتھ ہی جو ہے حکومت نے چوتھی ویکسین جو ہے وہ لگانے کا فیصلہ کیا ہے، اور جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ان کو چوتھی بوسٹر ڈوز لگے وہ اپنا رابطہ کر کے اپنا وقت لے کے چوتھی ویکسین بھی لگوا سکتے ہیں۔ یہاں پہ جو لوگ فوڈ ڈیلیوری کا کام کرتے ہیں یا دوسری چیزیں جو ہیں وہ مختلف جگہوں پہ پہنچاتے ہیں، ان کے لیے اچھی خبر یہ ہے کہ حکومت کا ایک ادارہ ہے اس نے انویسٹیگیشن کر کے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ان ورکرز کو بھی جو ہے وہ دیگر ملازمین کی طرح سے جو ہے وہ تحفظ ہونا چاہیے، اور اس کی ذمہ داری ان کے اداروں پہ ہونا چاہیے، تاکہ اگر ان کو دوران کام اگر کسی قسم کا کوئی مسئلہ پیش آتا ہے، حادثہ ہوتا ہے، تو اس کی ذمہ داری اس ادارے پہ ہونی چاہیے، کیونکہ ابھی اس وقت جو ہے وہ ان کو اس طرح سے ملازم تصور نہیں کیا جاتا، وہ سمجھا جاتا ہے کہ وہ انفرادی طور پہ آزادانہ کام کر رہے ہیں، لیکن حکومتی ادارے نے یہ کہا ہے کہ چونکہ بہت سے ایسے واقعات ہوئے ہیں جس کی وجہ سے ان لوگوں کو مدد نہیں ملتی، تو اب ان کو بھی جو ہے وہ تحفظ ہونا چاہیے، خصوصاً یہاں موسم سرما میں جب شدید برف باری ہوتی ہے اور لوگوں کو مشکلات آتی ہیں، تو اگر اس تجویز کو حکومت جو ہے وہ تسلیم کر لے گی تو پھر ان لوگوں کے لیے کافی فائدہ ہوگا جو اس طرح کے جو ہے وہ کام کرتے ہیں اور ایسے اداروں سے وابستہ ہیں۔ بجلی کے جو نرخ ہیں ان میں اضافہ برابر جاری ہے، اور پہلی دفعہ گرمیوں میں سویڈن میں جو ہے وہ بجلی کے نرخ اتنے زیادہ بڑے ہیں، اور سب سے زیادہ اضافہ جو ہے وہ سویڈن کے جنوبی علاقے میں ہے، کیونکہ سویڈن کو انہوں نے 4 حصوں میں تقسیم کیا ہوا ہے۔ اسٹاک ہوم اور یہ باقی یہ وسطی علاقہ یہ نمبر 3 میں آتا ہے، لیکن 4 نمبر جنوب میں سب سے زیادہ ریٹ بڑے ہیں، اور نمبر 1 جو اوپر شمالی علاقہ ہے اس میں سب سے کم ہے، اور اس وجہ سے اب جو بجلی فراہم کرنے والے کمپنیاں ہیں انہوں نے فکس ریٹ پہ بجلی دینا بند کی ہے، کیونکہ انہیں بھی غیر یقینی صورتحال سے پریشانی ہو سکتی ہے۔ تو اب زیادہ لوگ جو ہیں وہ لے رہے ہیں جو ہر گھنٹے کی بجلی کی قیمت جو بنتی ہے، تو وہ زیادہ جو ہے وہ پاپولر ہو رہا ہے۔ اس میں پھر یہ لوگ کر سکتے ہیں جو بڑے گھروں میں رہتے ہیں یا جو گاڑیاں گھروں میں چارج کرتے ہیں، تو وہ اس وقت بجلی استعمال کریں گے جب نرخ بہت زیادہ کم ہوگا، اور جب نرخ بہت زیادہ بجلی کا ہو تو اس وقت وہ کوشش کریں گے کہ بجلی استعمال نہ کی جا سکے۔ اس حوالے سے تفصیلات مختلف جو کمپنیاں ہیں انہوں نے اپنے ویب سائٹس پہ دی ہیں، وہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ اس ہفتے کی اہم خبریں اور رپورٹس تھیں۔ اب چونکہ سویڈن میں انتخابات کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے اور انتخابی سرگرمیوں میں بہت جو ہے وہ اضافہ ہو گیا ہے، تو تمام سویڈن کی سیاسی جماعتیں جو ہیں ایک ایک کر کے ان کا تعارف آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے گا۔ کچھ اہم لوگوں کے انٹرویوز آپ سن سکیں گے جو انتخابات میں حصہ لے رہے ہیں، جو اپنی سیاسی جماعت کے جو ہے وہ رکن ہیں۔ اس حوالے سے اگر آپ لوگوں کے کچھ سوالات ہوں تو وہ بھی آپ بھیجیے، اور بہت سے لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ ہم کس سیاسی جماعت کو ووٹ دیں، تو ان کی بھی انشاءاللہ رہنمائی کی جائے گی، ان کو سب بتایا جائے گا کہ انہیں اپنے ووٹ کا کس طرح سے حق استعمال کرنا چاہیے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اور مجھے اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔